مقرر آپ کے سامنے تقریر پیش کرتے ہیں. نعمت و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان القديم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد كأدريك لايك والمريم مكتب ساتيو آج ما جس موضوع کو موضوع کی لاری میں پرو کر اس محفل کی زینت بنانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ توحید کی امانت سینوں میں ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا حضرات سب سے پہلے شعر کو فرمائے کہ علامہ اقبال ہمیں کیا کہنا چاہتے ہیں توحید کی امانت سینوں میں ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا حضرات وہ 313 توحید والے تھے جنہوں نے 1000 کے لشکر کو بکھیر کے رکھ دیا وہ توحید والے تھے زرگر احد میں مکہ والوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا وہ توحید والے تھے جنہوں نے کھانا کعبہ کو بتوں سے پاک کر دیا وہ توحید والے تھے صبح احد میں مکہ والوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا وہ توحید والے تھے جنہوں نے قیس و قصلہ کی در اور دیوار کو اکھاڑ کے رکھ دیا حضرات صدیق و عمر عثمان و علی حضرت معاویہ بن سفیان اور میرے نبی کے سارے صحابہ کرام توحید والے تھے جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں قیامت تک محفوظ فرمایا. اگر مصر میں اقبال کیا فرماتے ہیں آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا مطلب جن کے دلوں میں توحید جیسی نعمت ہو ان کا نام و نشاں مٹانا آسان کام نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توحید کی سمجھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. ماشاءاللہ یہ تھا عبدالاحد اس کا بھائی عبدالعزیز ہے. یہ دونوں جڑوے بچے ہیں اور یہ دونوں بہت ہی پیارے ہمارے مدرسے کے قاری بھی ہیں اور مقرر بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے علم عمر عمر میں برکت فرمائے. ہمارے بہت پیارے دوست حضرت مولانا عمر فاروق صاحب خطیب اعظم سجادہ گاؤں سے وہ تشریف لائے انہیں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. حضرت مولانا قاسم رحیم صاحب تشریف لائے انہیں بھی ہم اہلاً وسہلاً مرحبا کہتے ہیں. حضرت مولانا قاری احسان اللہ صاحب تشریف لائے انہیں بھی ہم اہلاً وسہلاً مرحبا کہتے ہیں. تو انعام تو اسی بہت دینے جی حضرت دینا اللہ اکبر. تو ان بچوں کے رات امتحانات ہوئے ہیں. امتحان لینے کے لیے ہمارے واجب الاحترام حضرت مولانا ڈاکٹر پروفیسر عبدالرزاق زہید صاحب تشریف لائے تھے. حضرت مولانا حافظ محمد زکریا قصوری حافظہ اللہ تعالیٰ وہ دونوں بزرگ تشریف لائے انہوں نے بچوں کے امتحان دیے حفظ و نادرہ کے بچوں کے ان کو انعامات تقسیم بھی کرنے ہیں. قاری صاحب نے چونکہ جہانیہ جانا ہے شادی پہ تو میں چاہتا ہوں ان کا پہلے خطاب ہو جائے اس کے بعد بچوں کو انعامات دیں گے. ایسا نہ ہو کہ ہم گھر صاحب کی جیب خالی کر دیں انعامات کی وجہ سے. تو میں بلا تاخیر